واشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار اما بعد اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير ہر قسم کی تعریفات اللہ مالک الملک کے لیے ہیں جنہوں نے جنات اور انسان کو بنیادی طور پہ اپنی بندگی اور اپنی عبادت کے لیے بنایا۔ جنات اور انسان کی تخلیق کا حقیقی اور بنیادی مقصد یہی تھا کہ وہ بارگاہ رب العالمین میں آیا کریں، اپنی جبین نیاز کو مالک کائنات کی بارگاہ میں جا کے جھکایا کریں، اپنے دست سوال کو کبریا کی بارگاہ میں آ کے پھیلایا کریں، اپنی کمر کو حالت رکوع میں اس کی بارگاہ میں آ کے ہم کیا کریں، اسی کی تکبیر کی صداؤں کو بلند کیا کریں، اسی کی تحلیل کی آوازوں کو اجاگر کیا کریں اور اسی کی تسبیح گیت گایا کریں۔ چنانچہ ارشاد ہوا وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، اور میں نے نہیں بنایا جنات اور انسان کو مگر اپنی پوجا اور اپنی عبادت کے لیے۔ حمد و ثنا کے بعد عرب ہار بن گنت اور بے شمار درود و سلام ہوں اس ہستی پس مقدس پر رکھے جن کا نام نامی اور اسم گرامی محمد کریم صلی اللہ علیہ وآلہ علیہ وصحابہ وبارکہ وسلم ہے۔ اللہ رب العزت نے امام کائنات علیہ الصلاۃ والتسلیم کو اہل کائنات کی ہدایت اور ان کی رہنمائی کے لیے مبعوث فرمایا، اور آپ کی ذات وبرکات کے ذریعے اہل کائنات کی ہدایت اور ان کی رہنمائی کا خوب بندوبست فرمایا۔ اللہ رب العزت نے امام الہدیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کی سیرت طیبہ میں طرح طرح کی خصوصیات کو ودیت فرما دیا تھا اور گوناگون قسم کی صفات کو آپ کی ذات قدس و مقدس کا حصہ بنا دیا تھا، اور ان تمام باتوں سے بڑھ کر یہ کہ میرے آقا کی زندگی میں کوئی صبح ایسی نہیں آئی، کوئی شام اور کوئی رات ایسی نہیں آئی، دکھوں کی کوئی گھڑی اور خوشیوں کا لمحہ ایسا نہیں آیا جب مالک کائنات نے اپنی تائید کو، اپنی رحمت کو اور اپنی حمایت کو آپ کے شامل حال نہ فرمایا ہو۔ اور ان تمام باتوں سے بڑھ کر یہ کہ عرش کے رب نے اپنی آخری کتاب حمید کو سید العرب والعجم امام المتقین والابرار حضرت محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب اثر پہ نازل فرما دیا تھا۔ اسی کتاب حمید کے انتہائی بلیغ موضوع یعنی گناہوں کے انسانی زندگی پہ اثرات اور ان سے نجات کے حوالے سے گزشتہ کئی بات جمعہ سے اپنی چند گزارشات کو آپ حضرات کے گوش گزار کر رہا تھا۔ ملک میں جنگی حالات کے پیدا ہونے کی وجہ سے میں نے گزشتہ خطبہ جمعہ میں جہاد کی اہمیت، اس کی فضیلت اور اس کے ساتھ تمسک کے نتائج آپ حضرات کے گوش گزار کیے تھے۔ حالیہ دنوں میں پھر کچھ ایسے واقعات گنما ہوئے جس کی وجہ سے میں نے دوبارہ فقہ اسلامی کے ایک انتہائی اہم مضمون کہ حاکم وقت کو کس طرح کا ہونا چاہیے اور اسی کیا کیا ذمہ داریاں ہیں، اس حوالے سے اس لیے اپنی چند گزارشات کو آپ کے سامنے رکھنے کا فیصلہ کیا۔ یہ کل ہی اس بات کی اطلاع موصول ہوئی کہ ستیانہ بنگلہ جو کہ دینی تعلیم و تربیت کا ایک انتہائی منظم، مربوط اور اچھا ادارہ ہے، اس ادارے کے سرکردہ، سرپرست اور قدیمی خادم مولانا عتیق اللہ صاحب کو حکومت نے گرفتار کر لیا ہے۔ مولانا عتیق اللہ صاحب سیاسی معاملات کے اندر کوئی خاطرہ دلچسپی رکھنے والے نہیں تھے، آپ کی ساری زندگی تعلیم میں، تعلم میں، تزکیہ نفس میں، اخلاقی تعلیم و تربیت میں گزری ہے۔ جب اس قسم کے بزرگان کو کہ جن کے بارے میں ہمارا حسن ظن ہے کہ انشاءاللہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے اولیاء میں شامل ہیں، جب ان کو بغیر کسی سبب کے اور بغیر کسی مضبوط بنیاد کے گرفتار کر لیا جائے تو پھر ذہنوں کے اندر یہ سوال اٹھتا ہے کیا ہر کار حکمران اگر یہ کام کر رہے ہیں تو کیوں کر رہے ہیں، اور اسلام کے اندر حکمرانوں کے حوالے سے کوئی اللہ نے کوئی رہنمائی والی بات نازل فرمائی ہے یا نہیں فرمائی۔ تو اس حوالے سے آپ حضرات کے سامنے میں پہلے بھی اپنی گزارشات کو رکھتا رہتا ہوں، لیکن آج پھر اثر نو اس موضوع کا ٹھنڈے دل کے ساتھ اور پورے کے پورے شرح صدر کے ساتھ کتاب و سنت کی روشنی میں جائزہ لینے کی ضرورت ہے۔
مروزی سیاست یہ آپ کے سامنے ہے، لیکن قرآن مجید نے جو فلسفہ بیان کیا، جو ہدایات دی ہیں، جو تعلیمات دی ہیں، ان کے حوالے سے میں آپ حضرات کے سامنے اپنی چند گزارشات رکھوں گا۔ پہلی بات اس ضمن میں یہ ہے کہ حکومت دینے والی اصل ذات تو اللہ تعالیٰ کی ذات ہے۔ قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء، وہ جب چاہے جس کو چاہے اقتدار کے اوپر بٹھا دے، وہ جب چاہے جس سے چاہے اقتدار کو چھین لے۔ تمام کی تمام زمین کے اوپر جو اپوائنٹمنٹس ہوتی ہیں، در حقیقت اللہ تبارک و تعالیٰ کے ارادہ کونیہ کی وجہ سے ہوتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ کے ارادے کی دو قسمیں ہیں، ایک ارادہ کونیہ ہے جس کو دنیا کے اندر کوئی بھی بائی پاس نہیں کر سکتا، شیطان بھی اس ارادے کو بائی پاس نہیں کر سکتا، زہریلا سانپ بھی اس ارادے کو بائی پاس نہیں کر سکتا، جادوگر بھی اس ارادے کو بائی پاس نہیں کر سکتا۔ اللہ تعالیٰ اس کا جو ارادہ کونیہ ہے وہ پوری کائنات کے اوپر غالب ہے، اور دوسرا اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارادہ شریعہ ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم کے بغیر یا اس کی اجازت کے بغیر تو جادو نہیں ہو سکتا، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم یہ نہیں ہے کہ جادو کیا جائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم کے بغیر یا اس کی اجازت کے بغیر تو کوئی بندہ قتل نہیں ہو سکتا، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کا شرعی حکم یہ نہیں ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کسی مظلوم بندے کو قتل کرنے کا حکم دیں۔ چنانچہ اللہ تبارک و تعالیٰ حاکم مطلق ہونے کی حیثیت سے ارادہ کونیہ کے اندر تو دنیا کی کوئی چیز اس کو ایکسیڈ نہیں کر سکتی، لیکن جہاں تک تعلق ہے ارادہ شریعہ کی بات کا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیشہ خیر کا حکم دیتے ہیں، بھلائی کا حکم دیتے ہیں۔ اللہ نے کبھی شرارت کا، کبھی شرمگیزی کا، کبھی فساد کا، کبھی فحاشی کا، کبھی قتل و غارت گری کا، کبھی شرک کا حکم نہیں دیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے جملہ احکامات خیر پہ مبنی ہیں۔ خلاصہ کلام یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکامات تو خیر پہ مبنی ہیں، لیکن کائنات میں جو کچھ بھی ہو رہا ہے وہ اس کی اجازت کے بغیر نہیں ہو سکتا۔ چنانچہ قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء میں جب ہم غور کرتے ہیں تو یہ بات سمجھ میں آتی ہے کہ زمین کے اوپر جس کو بھی اقتدار ملا اللہ کی مرضی کے ساتھ ملا، فرعون کو ملا، نمرود کو ملا، اسی طرح اللہ تعالیٰ کے بہت سے باغی زمین کے اوپر حکومت کرتے رہے، اس کے مد مقابل جناب طالوت کو اقتدار ملا، جناب ذوالقرنین کو اقتدار ملا، سیدنا داؤد کو ملا، سیدنا سلیمان کو ملا، سیدنا یوسف کو ملا، حضرت صدیق اکبر کو ملا، حضرت فاروق اعظم کو ملا، حضرت ذوالنورین کو ملا، حضرت علی المرتضیٰ کو ملا، حضرت عمر ابن عبدالعزیز کو ملا، حضرت امیر معاویہ کو ملا، یہ جس جس کو بھی اقتدار ملا در حقیقت اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم کے تحت ہی ملا تھا۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ جس کو اقتدار مل جائے اللہ کی تائید اس کے ساتھ ہے، اقتدار اللہ تعالیٰ اپنے تابع داروں کو بھی دیتے ہیں، اپنے نافرمانوں کو بھی دیتے ہیں۔ ان الارض للہ، زمین اللہ کی ملکیت ہے، یورثھا من یشاء من عبادہ، اس کا وارث وہ جس کو چاہے بنا دے، والعاقبۃ للمتقین، لیکن آخرت جو ہے وہ صرف متقین کے لیے ہے، آخرت صرف اللہ کے تابع داروں کے لیے ہے، آخرت صرف اللہ کے فرما برداروں کے لیے ہے۔ زمین میں کشمکش ہوگی، زمین میں مد و جدر ہوگا، زمین میں اتار و چڑھاؤ آئے گا، کبھی اللہ تعالیٰ کے نافرمان زمین پہ غالب آئیں گے، کبھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے تابع دار زمین پہ غالب آئیں گے، لیکن والعاقبۃ للمتقین، آخرت میں ایسا نہیں ہوگا۔ فرعون زمین کا حاکم تو بن گیا لیکن جنت کا وارث نہیں بن سکتا، نمرود زمین کا حاکم تو بن گیا لیکن جنت کا وارث نہیں بن سکتا، قارون سرمایہ دار تو بن گیا لیکن زمین کے اوپر اس نے مال کو، اسباب کو، تعیشات کو انجوائے کیا لیکن جنت کا حقدار نہیں بن سکتا۔ حامان کو زمین کے اوپر منصب تو مل گیا
لیکن وہ جنت کا حقدار نہیں بن سکتا. شداد کو زمین کے اوپر جاگیر تو مل گئی لیکن وہ جنت کا حقدار نہیں بن سکتا. ابو لہب کو اعلیٰ خاندان زمین پہ مل گیا لیکن وہ جنت کا حقدار نہیں بن سکتا. جنت چاہے ایمان والا صاحب اقتدار ہو یا ایمان والا مخلوق الحال ہو، جنت اسی کے لیے ہے. سیدہ آسیہ نے ٹریڈنگ کی تھی، خاتون اول تھیں، فرعون کے محل میں رہتی تھیں، ناز و نعمت میں پلتی تھیں، اعلیٰ پوشاک کو پہنتی تھیں، اعلیٰ غذا کو کھاتی تھیں، لیکن آپ نے ٹریڈ کیا دنیا کے محل کو آخرت کے محل کے ساتھ، دنیا کی زندگی کو آخرت کی زندگی کے ساتھ. اور الفاظ کہے تو کیا کہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں آگے کہا، رب ابنی لی عندک بیتاً فی الجنہ ونجینی من فرعون وعملہ ونجینی من القوم الظالمین. اے میرے پروردگار، میں نے آپ کے لیے عبارت محذوف دل کی تمنا ٹرانسلیٹ کر رہا ہوں، اتنا ہی کہا تھا، رب ابن لی عندک بیتاً فی الجنہ. اللہ تبارک و تعالی جنت کے اندر میرے لیے محل بنا دیجئے، لیکن دل کی آواز، اللہ میں نے آپ کے لیے فرعون کے محلات کو چھوڑا ہے، اللہ میں نے آپ کے لیے دنیا کی زیب و زینت کو چھوڑا ہے، اللہ میں نے آپ کے لیے دنیا کی ہیبت و حشمت، اس کے کر و فر کو چھوڑا ہے. رب ابن لی عندک بیتاً فی الجنہ ونجینی من فرعون وعملہ ونجینی من القوم الظالمین. اے میرے پروردگار، میرے لیے جنت کے اندر ایک محل بنا دیجئے اور مجھے فرعون اور ظالموں کے عمل سے نجات دلا دیجئے. پروردگار عالم نے کیا کیا؟ حافظ ابن کثیر کہتے ہیں، وقت شہادت آیا، آخرت سے پہلے ہی اللہ نے آنکھوں سے پردوں کو ہٹا دیا، کہا وہ آسیہ اپنے محل کی زیارت کر لو. حضرات گرامی قدر، اقتدار کے حوالے سے پہلا نقطہ جس کو آپ کے دماغوں کے اندر ڈالنا ضروری سمجھتا ہوں، اقتدار اللہ جس کو بھی دے لے، لیکن اقتدار کا مطلب اللہ کی تائید اور فیور نہیں ہے. اقتدار سے اللہ کی فیور ثابت نہیں ہوتی. انسان جب حاکم ہو تو اس کے کردار اور افعال سے اللہ کی فیور ثابت ہوتی ہے. اگر وہ اللہ کا تابے دار ہے، مخلوق کا ہے رہا ہے، تو حاکم ہونے کے ساتھ وہ رب کا ولی ہے، پھر اللہ کی تائید اس کے ساتھ ہے. اللہ کی تائید فرعون کے ساتھ نہیں تھی، نمرود کے ساتھ نہیں تھی، حامان کے ساتھ نہیں تھی، لیکن اللہ کی تائید جناب طالوت کے ساتھ تھی، جناب ذوالقرنین کے ساتھ تھی، جناب داؤد کے ساتھ تھی، جناب سلمان کے ساتھ تھی، جناب یوسف کے ساتھ تھی، جناب صدیق کے ساتھ تھی، جناب فاروق کے ساتھ تھی، جناب ذوالنورین کے ساتھ تھی، جناب علی المرتضیٰ کے ساتھ تھی، جناب امیر معاویہ کے ساتھ تھی، جناب عمر ابن عبدالعزیز کے ساتھ تھی، رضوان اللہ علیہ مجمعین. اللہ کی تائید حاکم وقت کے عمل سے ثابت ہوتی ہے، اس کے کردار سے ثابت ہوتی ہے. مجرد اقتدار کو اللہ تبارک و تعالی جو ہیں ان کی تائید نہیں سمجھا جا سکتا. چنانچہ زمین کے اوپر کئی ظلم کرنے والے، کئی فسق و فجور کرنے والے، کئی اللہ کی نافرمانی کرنے والے جب حاکم بن جاتے ہیں تو ان کے ہر کارے، ان کے حشامدی، ان کے معیدین، ان کے کارکنان کئی مرتبہ اس طرح کی باتیں کرتے ہیں. اللہ کی تائید اس کے ساتھ ہے تبھی تو وہ حاکم بن گیا، اللہ کا فضل اس کے ساتھ ہے تبھی تو وہ حاکم بن گیا، اللہ کی رحمت اس کے ساتھ ہے تبھی تو وہ حاکم بن گیا. ایسی بات نہیں ہے، اللہ کی تائید ہر حاکم کے ساتھ نہیں ہوتی. اللہ کی تائید اگر ہوتی ہے تو امام عادل کے ساتھ ہوتی ہے، اللہ کی تائید اگر ہوتی ہے تو اللہ کے آستانے پہ جھکنے والے کے ساتھ ہوتی ہے، اللہ کی تائید اگر ہوتی ہے تو زمین کے اوپر حق اور انصاف کا بول بالا کر
کرنے والے کے ساتھ ہوتی ہے، اللہ کی تائید اگر ہوتی ہے تو خوف خدا سے کپانے والے حاکم وقت کے ساتھ ہوتی ہے، اللہ کی تائید اگر ہوتی ہے تو اس امام کے ساتھ ہوتی ہے جو پرسش یوم حساب کے ڈر سے کپا اٹھتا ہے، اللہ کی تائید اگر ہوتی ہے تو ان حکام کے ساتھ ہوتی ہے جو دن کو تو پبلک کے ساتھ ہوتے ہیں لیکن رات کو اللہ کی بارگاہ میں آنسوؤں کو گرا رہے ہوتے ہیں۔ حضرت امیر المومنین سیدنا فاروق اعظم کو جس وقت زخمی حالت میں ایک نوجوان نے آگے کہا تھا، آپ حضرت رسول اللہ کے صحابی ہیں، آپ حضرت رسول اللہ کے ساتھ رہے، آپ نے غزوات میں ان کے ساتھ حصہ لیا، آپ ان کے مسلح پہ کھڑے ہوئے، آپ ان کے جانشین بنے، آپ صدیق کے بعد خلیفہ بنے، آپ نے پبلک کا کام کیا، آپ نے مسلمانوں کا انتظام و انسرام کیا، تو سیدنا فاروق اعظم نے بڑے عجیب الفاظ کہے تھے۔ سیدنا فاروق اعظم نے کہا تھا، ان تمام باتوں کے باوجود اگر میں برابر کا چھوٹ جاؤں تو بڑی کامیابی کی بات ہے۔ حضرت عمر فاروق نے حکام وقت کے لیے ایک بڑے بڑی رہنمائی کو بدا فرما دیا، جماعت کا عہدہ لینا آسان ہے، حاکم وقت بن جانے کے امکانات ہیں لیکن اس کی مسئولیت بہت بڑی ہے، اس کی پرشش بہت بڑی ہے، اس کا سوال بہت بڑا ہے۔ جو حاکم بن جانے کے بعد، جو عہدیدار بن جانے کے بعد عہدے کے ساتھ انصاف نہیں کرتا، حضرات گرامی قدر، اس کا عہدہ ہی اس کو لے ڈوبے گا، اس کا عہدہ ہی اس کے لیے کل قیامت کے دن اس کے لیے عذاب کا سبب بن جائے گا، اس کا عہدہ ہی اس کے لیے احتساب کا باعث بن جائے گا۔ چنانچہ حدیثوں سے یہ بات بھی معلوم ہوتی ہے کہ سرداروں اور چودھریوں کی اکثریت جنت میں نہیں جائے گی، اس لیے کہ دنیا کی سرداری کے زوم کے مبتلا ہو کر کئی مرتبہ انسان گھمنڈ میں آ جاتا ہے، کئی مرتبہ انسان استحصال کرنا شروع کر دیتا ہے، کئی مرتبہ انسان اللہ تبارک و تعالیٰ کو بھول جاتا ہے۔ اور میں یہ بات سمجھتا ہوں، اللہ تبارک و تعالیٰ کئی بندوں کے اوپر جو ہے فضل کا معاملہ فرماتے ہیں، ان کے ظرف کو دیکھتے ہیں، ان کے دل کو دیکھتے ہیں، ان کے اعصاب کو دیکھتے ہیں۔ چنانچہ اللہ تبارک و تعالیٰ کئی مرتبہ اپنے نیک بندوں کو مال اور عہدہ تو دے دیتے ہیں، اس لیے کہ اللہ کو پتا ہوتا ہے کہ یہ مال اور عہدے کے باوجود سیدھے راستے پہ رہیں گے، لیکن کئی لوگ ایسے ہوتے ہیں زندگی کے اندر تنگیوں کا سامنا کرتے رہتے ہیں، محنت کے باوجود بھی رزق کے اندر کشادگی نہیں آتی، محنت کے باوجود بھی رزق میں تنگی رہتی ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کا فضل ہوتا ہے، نمازی وہ ہوتے ہیں، روزے دار وہ ہوتے ہیں، شب زندہ دار وہ ہوتے ہیں، کئی مرتبہ ان کی بیوی بچے بھی مخمصے کے اندر مبتلا ہو جاتے ہیں، وہ فلاں بندہ جو ہے وہ تو تہجد گزار بھی نہیں، وہ تو نمازی بھی نہیں، لیکن وہ امیر ہے، لیکن ہمارا شوہر غریب ہے۔ بچوں کے دل کے اندر بھی یہ خیال آ جاتا ہے کہ ہمارا باپ بڑی محنت کرتا ہے لیکن پھر بھی غریب ہے، فلاں آدمی اتنی محنت بھی نہیں کرتا پھر بھی امیر ہے۔ اللہ نے ایسے بیوی بچوں کو اور اس بندے کو جو محنت کے باوجود بھی غریب ہے بڑا ہی زبردست انداز میں دلاسا دیا، کہا ولو بسط اللہ الرزق لعباده لبغوا فی الارض ولکن ینزل بقدر ما یشاء۔ اللہ تعالیٰ اگر اپنے بعد بندوں کے رزق میں اضافہ کر دیں تو وہ زمین کا بغاوت کرنا شروع کر دیں گے، ولکن ینزل بقدر ما یشاء۔ اللہ کو اپنے بندے کے اوپر پیار آتا ہے، اللہ تعالیٰ اتنا دیتا ہے جس کے بعد وہ سیدھے راستے پہ رہے۔ حضرات گرامی قدر، اللہ تعالیٰ کا کوئی فیصلہ کوئی عمر حکمت سے حالی نہیں، چنانچہ زمین کے اوپر مجرد اقتدار کی وجہ سے کسی بندے کو اللہ تعالیٰ کا فضل اور اس کی رحمتوں کا حقدار سمجھنا یا اس کے فضل عظیم کا مدر سمجھنا یہ غلطی کی بات ہے۔ اللہ تعالیٰ کئیوں کو اقتدار دیتے ہیں نافرمانی کے باوجود، اور کئیوں کو اقتدار دیتے ہیں فرما برداری کے تحفے کے طور پہ، ایسا بھی ہوتا ہے۔ وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعملوا الصالحات لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ كَمَا اسْتَخْلَفَ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ وَلَيُمَكِّنَنَّ لَهُمْ دِينَهُمُ الَّذِي ارْتَضَىٰ لَهُمْ وَلَيُبَدِّلَنَّهُمْ مِن بَعْدِ خَوْفِهِمْ أَمْنًا۔ اللہ کا وعدہ ہے، اللہ اقتدار دے گا، خلافت دے گا ایمان لانے والوں کو، عمل صالح کرنے والوں کو، زمین میں تمکن دے گا جس طرح اللہ نے ان سے پہلے لوگوں کو تمکن دیا۔ وَلَيُبَدِّلَنَّهُمْ مِن بَعْدِ خَوْفِهِمْ أَمْنًا،
ان کے خوف کو بھگا دے گا، ان کے خوف کو مٹا دے گا، ان پہ اپنے فضل عظیم کا نزول فرما دے گا۔ حضرات گرامی قدر، اللہ نے وعدے کو پورا کیا، صدیق کو حلیفہ بنا دیا، فاروق کو حلیفہ بنا دیا، عثمان کو حلیفہ بنا دیا، علی المرتضیٰ کو حلیفہ بنا دیا، معاویہ بن ابی سفیان کو حلیفہ بنا دیا، عمر ابن عبدالعزیز کو حلیفہ بنا دیا۔ کیوں بنا دیا؟ اس لیے کہ یہ ایمان کے ساتھ عمل صالح کرنے والے تھے، ایمان کے ساتھ سیدھے راستے پہ چلنے والے تھے۔ کئی مرتبہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے نافرمانوں کو بھی حکومت دیتا ہے، اور کئی مرتبہ تابے داروں کو تحفے کے طور پہ حکومت دے دیتا ہے۔ دونوں امکانات موجود ہوتے ہیں، لیکن حضرات گرامی قدر، گو کے اقتدار اللہ کا فیصلہ ہے، اللہ جس کو مرضی دے، لیکن اگر چناؤ کا وقت آئے، اختیار ہمارے ہاتھ میں ہو یا اختیار کسی حلیفہ کے ہاتھ میں ہو کہ وہ اپنے بعد کس کو خلافت دیتا ہے، یا ہمارے ہاتھ میں ہو کہ ہم اپنی سربراہی کے لیے، اپنے معاملات کی نگرانی کے لیے کس کو چننا چاہتے ہیں، چھوٹا ہو یا بڑا ہو، تین بندوں کی جماعت ہو یا پچاس بندوں کی جمعیت ہو، یا 5,000 کی جماعت ہو یا 50,000 کی جمعیت ہو، یا کسی تحصیل کا اقتدار ہو یا ضلع کا اقتدار ہو، یا صوبے کا اقتدار ہو یا ملک کا اقتدار ہو، اگر ہماری سواب دید ہو، ہمارے چناؤ کی بات آئے، پھر ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ حضرات گرامی قدر، میرے رب نے کلام اللہ عجیب کتاب کو نازل کیا، زندگی گزارنے کا لمحہ لمحہ ہمیں بتا دیا، زندگی گزارنے کا لمحہ لمحہ ہمیں سمجھا دیا۔ اقتدار دینے والی ذات تو اللہ کی ذات ہے، لیکن جب تمہارے چناؤ کا وقت آئے، جب تمہارے چننے کا وقت آئے، پھر تمہیں کس کو چننا چاہیے؟ اللہ نے یہ بات بھی سمجھا دی۔ بنی اسرائیل کے نبی حضرت شمائل علیہ السلام، بنی اسرائیل کے لوگ، حضرت موسیٰ اور حضرت ہارون کے بعد ایک ایسا بھی دور آیا، بڑے ہی پریشان حال تھے، دشمنوں نے ان کو بڑا تنگ کیا ہوا تھا، جالوت زمین کے اوپر بڑا فساد پھیلا رہا تھا۔ حضرت شمائل کے پاس آئے، ان کو یہ بات کہنے لگے، الم تر الی الملأ من بنی اسرائیل من بعد موسیٰ اذ قالوا لنبی اللہ ابعث لنا ملکا نقاتل فی سبیل اللہ۔ حضرت شمائل، ہمیں ایک بادشاہ لے دیں، اللہ سے لے دیں، کس لیے؟ کہ ہم اس کی زیر قیادت فسادیوں کے ساتھ جہاد کرنا چاہتے ہیں۔ حضرت شمائل نے کہا، ایسا نہ ہو کہ تمہارے اوپر قتال واجب کیا جائے اور پھر تم قتال سے بھاگ جاؤ، جہاد سے بھاگ جاؤ۔ کہنے لگے، وہ مالنا اللہ نقاتل فی سبیل اللہ وقد اخرجنا من دیارنا وبنائنا۔ حضرت شمائل، آپ نے کس طرح کی بات کی ہے؟ بیٹے ہم سے علیحدہ ہو گئے، گھر ہمارے چھین لیے گئے، اتنا ظلم ہم پہ ہوا، اگر ہم ابھی بھی جہاد نہیں کریں گے تو کب کریں گے؟ اللہ تعالیٰ نے بڑا ایک عجیب منظر بیان کیا، کہا فلما کتب علیہم القتال تولوا الا قلیلا منہم واللہ علیم بالظالمین۔ لیکن ہوا کوئی جس کا حدشہ جناب شمائل نے ظاہر کیا، جہاد کو مانگ رہے تھے، بادشاہ کو مانگ رہے تھے، اور پوری کمٹمنٹ کا اظہار کر رہے تھے کہ ہم کریں گے، ہم لڑیں گے۔ کہتے پھر وہ وقت بھی آیا، فلما کتب علیہم القتال تولوا الا قلیلا منہم واللہ علیم بالظالمین۔ جب قتال کو ان کے اوپر فرض کر دیا گیا تو سارے ہی بات کے تھوڑے رہ گئے۔ اللہ تعالیٰ کہتا ہے، اللہ کو ظالموں کا اچھی طرح پتا ہے۔ چند دن قبل خان صاحب کہہ رہے تھے، حملے کا جواب دیا جائے، حملے کو الٹا دیا جائے، میں حکم دیتا ہوں بری اور بحری فوجوں کے سربراہوں کو کہ انڈیا کے اوپر لپکنا شروع کر دو۔ جب مودی نے حقیقت میں حملہ کیا، پھر آپ صحیح صاحب پابندی، مسعود اظہر پہ پابندی، مدرسوں میں پابندی، مسجدوں کے اندر پابندی، دینداروں میں پابندی، مولانا عتیق اللہ سلفی جیسے جو باعمل غیر سیاسی علماء ہیں ان کی بھی پکڑ دکڑ شروع ہو گئی، مولانا بشر بانی کے مدرسے کے اوپر بھی آ کے اوقاف نے اپنی سٹیمپ کو لگا دیا کہ آئندہ کے بعد اس مدرسے کی ساری کی سارے معاملات کو جناب
اوقاف چلائے گی. گوجرانوالا کے اندر بھی مسجد اقصیٰ کے اوپر اوقاف والے مور کو لگا گئے کہ اس کو بھی ہم چلائیں گے. حضرات ایک طرف وقت وہ تھا فلما کتب علیہم القتال تولوا الا قلیلا منہم واللہ علیم بالظالمین. دعوے یہ تھے کہ دشمن کی پھٹیاں اکھیڑ دیں گے, لیکن جب وقت آیا تو سارے ہی بھاگ نکلے. حضرات گرامی قدر جہاد کرنا یہ آسان کام نہیں. جہاد اللہ کی قسم مادہ پرست نہیں کر سکتا, جہاد دنیا دار نہیں کر سکتا, جہاد دنیا کی زندگی کو حرف آہر سمجھنے والا نہیں کر سکتا, جہاد اس دنیا کی زیب و زینت میں گم ہو جانے والا نہیں کر سکتا, جہاد لڑکیوں کے پیچھے بھاگنے والا نہیں کر سکتا, جہاد حسیناؤں کی زلفوں کے سائے تلے زندگی گزارنے والا نہیں کر سکتا, جہاد شراب و شباب کو جائز قرار دینے والا نہیں کر سکتا, جہاد جوا کھیلنے والا نہیں کر سکتا, جہاد موت سے ڈرنے والا نہیں کر سکتا, جہاد اللہ تبارک و تعالیٰ کی ملاقات کے بارے میں شکوک و شبہات رکھنے والا نہیں کر سکتا. جہاد وہ کر سکتا ہے جس کی نگاہ میں ہوتی ہے مالک کائنات کی ملاقات پہ ہوتی ہے, جہاد وہ کرتا ہے جس کی نگاہ میں ہوتی ہے حوروں کی رفاقت پہ ہوتی ہے, جہاد وہ کر سکتا ہے جس کی نگاہ میں ہوتی ہے غلمان کی ہمت پہ ہوتی ہے, جہاد وہ کر سکتا ہے جو دنیا کی زندگانی کو ہیش سمجھتا ہے, آخرت کی زندگی کو اپنے لیے کامیابی اور کامرانی کا پائی سمجھتا ہے, جہاد وہ کر سکتا ہے جو اپنے دل دماغ اور اعصاب کو اللہ کی امانت سمجھتا ہے. اور ایسے لوگوں کے لیے میرے رب نے اس صبر کا اعلان فرما دیا, ان اللہ حشر من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ یقاتلون فی سبیل اللہ فیقتلون ویقتلون وعدا علیہ حقا فی التوراۃ والانجیل والقران ومن اوفى بعہده من اللہ ومن اوفا بعہدہ من اللہ. اللہ نے سودا کیا ہے مومنوں کی جانوں اور مالوں کے بدلے, کس چیز کا؟ بین لہم الجنہ, اللہ ان کو جنت دے گا. یقاتلون فی سبیل اللہ, واللہ کے راستے میں لڑتے ہیں, فیقتلون ویقتلون, پھر وہ مارتے بھی ہیں اور مرتے بھی ہیں, وعدا علیہ حقا فی التوراۃ والانجیل والقرآن, اور اللہ کا سچا وعدہ ہے ان کے ساتھ. اور پہلی مرتبہ اللہ نے وعدہ نہیں کیا, اللہ کا یہ وعدہ تورات کے اندر بھی موجود تھا, انجیل کے اندر بھی موجود تھا, قرآن کے اندر بھی موجود ہے, اور اللہ نے آگے بڑی ہی عجیب بات کہی, ومن اوفا بعہدہ من اللہ, اور اللہ سے سچا وعدہ بھی کسی کا ہو سکتا ہے, ومن اوفا بعہدہ من اللہ, اللہ تو عام بات بھی کرے تو سچی ہوتی ہے, ومن اصدق من اللہ قیلا ومن اصدق من اللہ حدیثا, اللہ سے سچی بات کسی اور کی ہو سکتی ہی نہیں ہے, اور اللہ سے سچا کلام کسی اور کا ہو سکتا ہی نہیں ہے, لیکن جب وہی اللہ وعدہ کرے اس کی تو ہر بات ویسے ہی سچی ہے. ومن اوفا بعہدہ من اللہ, اور اللہ سچا وعدہ کس کا ہو سکتا ہے؟ حضرات یہ تو بات ضمنی طور پہ آئی ہے, لیکن جب آپ کے حاکم کا چناؤ کا وقت آئے پھر آپ کا کرائیٹیریا کیا ہونا چاہیے؟ وہ قتال سے بھاگنے والوں کو حضرت شمائل نے کہا, ان اللہ قد باث لکم تالوت ملکا, تالوت آپ کا بادشاہ ہوگا. بستی والے بڑے حیران, بنی اسرائیل کے لوگ بڑے حیران, انا یکون لہ الملک علینا ونحن احق بالملک منہ ولم یوت سعۃ من المال, کہ تالوت ہمارا بادشاہ, وہ ہمارا بادشاہ نہیں ہو سکتا. کہا کیوں نہیں ہو سکتا؟ کہا ولم یوت سعۃ من المال, اس کے پاس تو مال ہی موجود نہیں ہے. یہ کرائیٹیریا ہزاروں سال سے موجود ہے کہ مال کو کمانے والا لیڈر ہونا چاہیے, لیکن یہ کرائیٹیریا درست نہیں ہے. اپنی سوچ و فکر کے زاویوں کو درست کرو. حضرت شمائل علیہ السلام نے کیا کہا؟ ان اللہ قد باث لکم تالوت ملکا, جب تالوت کو بادشاہ بنانے کی باری ہے, یہ اعتراض مال کا ہوا, تو حضرت شمائل کا جواب سنو, ان اللہ اصطفاہ علیکم وزادہ بسطۃ فی العلم والجسم, اور کیا ہوا, وہ صاحب مال نہیں ہے لیکن علم بھی موجود ہے, طاقت بھی موجود ہے, علم موجود ہے, طاقت موجود ہے, مال کی بات کہاں سے آ گئی؟ مال امارت کا سمبل تو ہو سکتا ہے, پیسے کمانے کا شعور یا کاروباری سوجھ بوجھ کی علامت تو ہو سکتا ہے,
لیکن ضروری بات نہیں کہ مالدار بندہ تمہارے معاملات کو بھی چلانے کے اندر درست فیصلہ کرنے کی پوزیشن میں ہو. فیصلہ کس سے ہوتا ہے؟ فیصلہ تو علم سے ہوتا ہے، طاقت کے ساتھ ہوتا ہے. دو بندے مسئلہ لے کے آئیں، ایک جاہل کے پاس، ایک عالم کے پاس. عالم دونوں کی بات سننے کے بعد ایک فیصلہ سنائے گا، جاہل دونوں کی بات سننے کے بعد ایک فیصلہ سنائے گا. ایمانداری سے یہ بات بتلائیے، دور حاضر کے اندر بھی گو آپ، ہمارا معاشرہ علماء کو اپنی لیڈرشپ کے لیے سلیکٹ تو نہیں کرتا، علماء کو اپنی قیادت کے لیے ان کا انتخاب تو نہیں کرتا، لیکن آج بھی کوئی وراثت کا مسئلہ ہو، آج بھی نکاح کا مسئلہ ہو، طلاق کا مسئلہ ہو، گھریلو جھگڑوں کا مسئلہ ہو، پراسرار بیماریوں کا مسئلہ ہو، جادوگری کا مسئلہ ہو، گھر کے اندر چینٹوں کے پڑنے کا مسئلہ ہو، خون کے گرنے کا مسئلہ ہو، کوئی بندہ اپنے لیڈر کے پاس نہیں جاتا. لوگ بھاگ کے عالم کے پاس آتے ہیں کہ مولانا ہم کو یہ بات بتلائیے، اس مسئلے کا حل کیا ہے، خواب کی تعبیر کیا ہے، استخارہ کیا ہے، طلاق کا مسئلہ کیا ہے، کاروبار میں حلال و حرام کی کیفیت کیا ہے، وراثت کا مسئلہ کیا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ بندوں کو بھی پتا ہوتا ہے، اگر معاملات کو عالم کے پاس پیش کیا جائے گا تو عالم درست فیصلہ کرے گا، جاہل کے پاس کیا جائے گا جاہل درست فیصلہ نہیں کر سکتا. سوچنے کی بات یہ ہے کہ جو عالم ہماری انفرادی زندگی کے جملہ معاملات کو حل کرنا یا ان کی مشاورت کے لیے بہترین انداز کے اندر رہنمائی کرنے والا معاملہ آپ کے ساتھ کرتا ہے، جب امور ملکی کی بات آتی ہے، جب امور حکومت کی بات آتی ہے، جب ریاستی معاملات کی بات آتی ہے، اس وقت عالم دین سے ان چیزوں کو چھین کر جب ہم جوہلا کو اپنا لیڈر بنائیں گے، جوہلا کو اپنا قائد بنائیں گے، پھر کیا ہوگا؟ جاہل خود بھی پھٹک جائے گا، تمہیں بھی پھٹکا دے گا. حضرات گرامی قدر، ہم پاکستان کے قیام سے لے کر آج تک اس بات کو دیکھ رہے ہیں، 70 برس سے زیادہ مدت بیت چکی ہے. بدار گناہ کل بھی موجود تھے، آج بھی موجود ہیں. شراب کی بھٹیاں کل بھی موجود تھیں، آج بھی موجود ہیں. سود کے کاؤنٹر کل بھی موجود تھے، آج بھی موجود ہیں. وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے ہم نے اموری ملکی کو حوالے کر کیا، کاروباری لوگوں کے حوالے کیا، یا ہم نے مال کی بنیاد پہ اپنے قائدین کا انتخاب کیا. اگر ہم نے علماء کے ذمہ یہ کام لگایا ہوتا، بازار گناہ مٹ چکا ہوتا، شراب کی پھٹیاں بند ہو چکی ہوتی، بینکوں کے اندر سودی لین دین کے کاؤنٹر ختم ہو چکے ہوتے. لیکن ہم نے کیا کیا؟ ہم نے وہی بات کی جو بنی اسرائیل کے لوگوں نے جناب طالوت کو کہی تھی، انا یکون لہ الملک علینا ونحن حق بالملک منہ ولم یؤت سعۃ من المال. اس کے پاس مال ہی موجود نہیں، یہ ہمارا لیڈر کیسے بن سکتا ہے؟ لیکن حضرت شمائل نے کہا کوئی مسئلہ ہی نہیں، ان اللہ اصطفاہ علیکم، اللہ نے اس کو چنا ہے، وزادہ بسطا فی العلم والجسم، اللہ نے علم بھی دیا ہے، طاقت بھی دی ہے. جب علم اور طاقت موجود ہو تو پھر اس کے ہوتے ہوئے کسی دوسرے کو دیکھنا بھی نہیں چاہیے. حضرت علی المرتضیٰ سے منسوب ایک بڑا خوبصورت شعر، اور اسی شعر کے اوپر اپنی بات کو ختم کروں گا، اس موضوع کو انشاءاللہ اگلے جمعے بھی کنٹینیو کروں گا. سیدنا علی المرتضیٰ سے ایک منسوب شعر ہے، کو اس کی سکاحت کے بارے میں علماء نے اختلاف کیا ہے، لیکن شعر بڑا زبردست ہے. حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلفۂ راشدین میں سے مالی اعتبار سے بڑے کمزور ہیں، تقویٰ میں اونچے ہیں، علم میں بہت اللہ نے مقام دیا ہے، زہد میں بہت مقام دیا ہے، لیکن مال کی کمی تھی. جب خلیفہ تھے تب بھی کھیتی باڑی کر کے یا باغوں کو سینچ کے اپنی روٹی کے لیے پیسے اکٹھے کیا کرتے تھے. اس وقت بھی سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ محنت مزدوری کر کے اپنے لیے جو تھا معاملات کو چلایا کرتے تھے. تو سیدنا علی المرتضیٰ نے بڑی خوبصورت بات کہی جو ان سے منسوب ہے، رزینا قسمت الجبار فینا لنا علم ولل جو حال معلوم. کہا میں اللہ کی تقسیم کے اوپر جبار کی تقسیم پہ راضی ہوں. رزینا قسمت الجبار فینا لنا علم ولل جو حال معلوم. میں پروردگار کی تقسیم پہ راضی ہوں، کیا ہوا؟ اس نے مجھے مال نہیں دیا. مال تو کئی ایسے لوگوں کے پاس بھی ہے جو علم سے کوئی واسطہ نہیں رکھتے،
لیکن کیا ہوا، رزینا قسمت الجبار فینا لنا علم وللجہال مالون. اللہ تعالیٰ نے علم میں تو بہت بڑا حصہ دیا ہے. حضرات گرامی قدر سیدنا علی المرتضیٰ سے منسوب یہ شعر بھی اس بات کے پر دلالت کرتا ہے. حضرت علی المرتضیٰ کو اس بات کا پتا تھا، وہ اپنی معیشت کے معاملات کو چلانے کے لیے مجھے محنت مزدوری کرنے کی ضرورت ہوتی ہے، لیکن پبلک کے معاملات کو چلانے کے لیے جس علم کی ضرورت ہے وہ علم تو میرے پاس ہے. حضرات گرامی قدر تو پہلا کرائیٹیریا علم اور طاقت جو ہے وہ حاکم وقت کے پاس موجود ہونی چاہیے، اور کیا کیا اس کے پاس موجود ہونا چاہیے. قرآن مجید نے یہ سارے کے سارے قدے، یہ ساری کی ساری گرہیں کھول کے رکھ دی ہیں، اور انشاءاللہ ان گرہوں کو کتاب و سنت کی روشنی میں آپ کے سامنے کھولوں گا اللہ کے فضل و کرم سے. جتنا ناقص علم یا ناقص مشاہدہ میرے پاس موجود ہے اس کی روشنی میں ان گرہوں کو بھی کھولوں گا. اور حاکم وقت کا کیا کردار ہونا چاہیے، ماروزی حالات کے تناظر میں نہیں بلکہ کتاب و سنت کے تناظر میں، خلافت راستہ کے تناظر میں، اس کو بھی آپ کے گوش گزار کیا جائے گا. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو صحیح معنوں میں کتاب و سنت کا فہم اور شعور عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. کس لیے آدمی؟ کس لیے آدمی؟ اللہ دے فضل و کرم نال تعمیر ہو رہے ہیں، تعمیر ہو رہے ہیں. کتنا جھوٹے دیکھو دیکھو جی، اتنے پی دیا اٹا تھی دیکھ الحمدللہ من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار. حضرات کرام قدر، حاکم وقت کے انتخاب کا کیا کرائیٹیریا ہونا چاہیے اور اس کی ذمہ داریاں کتاب و سنت کی روشنی میں کیا بنتی ہیں، اس حوالے سے میں نے اپنی گزارشات کو آپ حضرات کے سامنے رکھنے کا آغاز کیا ہے. حضرت شمائل علیہ السلام نے جناب طالوت کی تقرری کا وقت آیا تو بنی اسرائیل کے لوگوں کے اعتراض کا جواب دیا تھا کہ انہوں نے کہا تھا انا یکون لہ الملک علینا ونحن حق بالملک منہ ولم یؤت سعۃ من المال، کہ ہمارا حاکم طالوت کیسے ہوگا جبکہ اس کے پاس مال کی فراوانی ہی نہیں. تو حضرت شمائل نے کہا تھا ان اللہ اصطفاہ علیکم وزادہ بسطۃ فی العلم والجسم، کہ ان کے پاس مال بھی موجود، ان کے پاس علم بھی موجود ہے اور طاقت بھی موجود ہے. تو حاکم وقت کے تقرر کا پہلا کرائیٹیریا علم اور طاقت ہے، اور کیا کیا ہونا چاہیے اس کے حوالے سے انشاءاللہ چند گزارشات کو آپ کے سامنے اگلے خطبہ جمعہ میں رکھا جائے گا. سرے دست ہم ہان صاحب سے، وقت کے حکمرانوں سے اس بات کا مطالبہ کرنا چاہتے ہیں، مودی آپ کو دھمکی دے رہا ہے. مودی کا مقابلہ کرنے والے دینی مدارس ہیں، دینی ادارے ہیں، جذبہ جہاد سے لبریز علماء اور طالب علم ہیں، آپ ان کو پکڑ رہے ہیں. کل کلا خدا نخواستہ اس پکڑ دکڑ کے دوران مودی نے، انڈیا نے ہم پہ اگر حملہ کر دیا تو مجھے یہ بات بتلائیں ملک کے دفاع کا جذبہ رکھنے والے لوگ کہاں سے آئیں گے. یہ ایک چال ہے، مودی آپ کو پریشرائز کر رہا ہے. آپ پاکستان کے حامیوں کو اور انڈیا کے دشمنوں کو پکڑ کے جیلوں میں پھینک رہے ہیں. اگر جنگ مسلط ہو گئی تو کون لڑے گا؟ آپ لڑیں گے؟ آپ تو ملک کو چھوڑ کے بھاگ جائیں گے. حضرات گرامی قدر، چنانچہ ہم حکومت وقت سے مطالبہ کرنا چاہتے ہیں علماء دین کو آزاد کیا جائے، طالب علموں کو آزاد کیا جائے. مساجد اور مدارس کے بارے میں منفی طرز عمل کو بند کیا جائے، وگرنہ ایک وقت آئے گا
آپ کہیں گے جہاد کی بات کرو، کوئی جہاد کی بات کرنے والا بھی نہیں ہوگا۔ ملک کے دفاع کو یقینی بنانے کے لیے علماء، دینی مدارس اور دینی اداروں کی ضرورت ہے۔ اللہ تبارک و تعالی خان صاحب اور ان کے مشیروں کو ہوش کے ناخن لینے کی توفیق دے اور ملک کو صحیح معنوں میں اندرونی اور بیرونی سازشیوں، شریر اور دشمنوں سے محفوظ و مامون فرمائے۔ ان اللہ یامر بالعدل والاحسان و ایتاء ذی القربیٰ و ینہی عن الفحشاء والمنکر والبغی۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین۔